ناظرین، ملک میں موسم کی شدت میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے لندن سمیت مختلف علاقوں میں سخت موسم کی متعدد وارننگز جاری کر دی ہیں۔ موسم کا مزید احوال دیکھیے اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں پارہ مزید نیچے گرنے کے لیے تیار۔ محکمہ موسمیات نے ویلز اور انگلینڈ کے بیشتر علاقوں میں شدید موسم کی متعدد وارننگز جاری کر دی۔ ٹریفک کا نظام بھی متاثر، ہزاروں مکانات بجلی سے محروم ہو گئے۔ شہروں میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں لندن کی، جہاں آج سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری رہے گی، جبکہ وقفے سے بارش کا بھی امکان ہے۔ شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 جبکہ کم سے کم 1 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کا امکان ہے۔ برمنگھم میں بھی بادل چھائے رہیں گے، جبکہ بارش کی بھی توقع ہے۔ شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 10 جبکہ کم سے کم -1 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ لیڈز میں آج بادلوں کا راج ہوگا، جبکہ وقفے سے بارش کا بھی امکان ہے۔ شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 جبکہ کم سے کم 1 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ مانچسٹر میں آج بادل برسیں گے، شہر کا درجہ حرارت نقطہ انجماد تک گرنے کا امکان ہے۔ گلاسگو میں بھی بادل برسیں گے، شہر کا کم سے کم درجہ حرارت -1 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کی توقع ہے۔